محمد شہباز قمر فریدی بارگاہ رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مدہ سرائی کی سعادت حاصل کر رہے تھے اور آخری سناخہ ہے میرے ایوان میں جو مجھے پیش کرنا ہے. آپ تھک تو نہیں گئے نا؟ ہاتھ کھڑا کریں جو تھک گیا ہے. تھکے تو نہیں ہیں نا؟ اور میرا خیال ہے ہمارے ساؤنڈ والے بھائی تھوڑے تھکے ہیں, تو کافی دیر سے کھڑے ہیں. ماشاء اللہ, تھوڑی سی آواز اس کی بڑھا دیجئے کیونکہ گلا یہ پکڑتا ہے. کچھ سفر بھی کیا ہے آج طویل, تو نیند بھی اور پھر اس طرح نا, وہ اس طرح اس وجہ سے گلا پکڑ رہا ہے کچھ پڑھنے میں تھوڑا سا. ٹھیک ہے, آپ کی شادی ہوئی بھی ہے؟ آپ کو آپ کی بیوی کا واسطہ, ان کی بھائی. اچھا, آج اس گاڑی کے دو ڈرائیور ہو نا وہ پھر خراب رہتی ہے, ایک ڈرائیور ہو وہ ٹھیک رہتا ہے. اس لیے اور مغرب کی نماز کا وقت بھی ہو گیا ہے, مغرب کا وقت طویل ہے یہاں پر, تو آپ پریشان نہ ہو. مغرب کی نماز با جماعت انشاءاللہ ہوگی, یوسف بھائی پڑھیں گے, اس کے بعد انشاءاللہ مختصر خطاب, کیونکہ خطاب تو کل ہوگا, پھر اس کے بعد حضرت دعا فرمائیں گے انشاءاللہ, اس کے بعد مغرب کی نماز با جماعت ادا کی جائے گی. اس لیے بالکل بھی پریشان نہ ہو, مغرب ہم نے بھی پڑھنی ہے, آپ نے بھی پڑھنی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, ماسٹر والیوم اس کا بڑھا دیں. نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. ایک مناظرہ مجھے پیش کرنا ہے, ایک واقعہ مناظرہ. آپ تو میلاد کو مانتے ہیں نا, اسی لیے آئے ہیں. کچھ لوگ ہیں جو اعتراض کرتے ہیں, یہ میلاد کیوں مناتے ہو, جھنڈے کیوں لگاتے ہو, اور یہ محفلیں چلتی رہیں گی, کب تک کیا ہوگا. بس اسی کا, چلے یہ کل کلام پڑھ لوں گا میں, اور اب وقت بھی کم ہے. ورفانہ لکا ذکر کے چند بند پیش کر دیتے ہیں. محبتوں کے ساتھ مل کر کوئی زبان خاموش نہ رہے, تیرا بس بیاں ہو کس سے, تیری کون کرے گا بڑائی. محبتوں کے ساتھ مل کر پڑھیے. تیرا بس بیاں ہو کس سے, تیری کون کرے گا مل کر, تیری کون کرے گا. برا فانا لکا ذکر, برا فانا لکا ذکر, تیری خوشبو میری چادر, تیرے تیور میرا زیور, تیرا شیوا میرا مسلک. برا فانا لکا ذکر, برا فانا لکا ذکر, میں ادھورا تو مکمل, میں شکستہ تو مسلسل, میں سکنور تو پیمبر, میرا مکتب تیرا ایک پل, تیری جنبش میرا خامہ, تیرا نقطہ میرا نامہ, تیری مدحت میری گولی, تو خزانہ میں ہوں چھولی, تیرا سایہ میری کایا, تیرا چھوکا میری ڈولی, تیرا رستہ میرا ہادی, تیری یادیں میری وادی, تیرے ذرے میرے دیپک. برا فانا لکا ذکر, برا فانا لکا ذکر, میری منزل تیری آہٹ, میرا سدرا تیری چوکھٹ, تیری گاگر میرا ساگر, تیرا سہرا میرا پنکھٹ. میں ازل سے تیرا پیاسا, میں ازل سے تیرا پیاسا, کہ وہ جس نے درِ شاہ پہ گدری بچھا لی, جسے مل گیا مصطفیٰ جیسا والی, سوالی نہیں ان کے در کا سوالی, ادھر ان کا دامن ادھر ان کی جالی, نہ یہ ہاتھ خالی نہ وہ ہاتھ خالی. میں ازل سے تیرا پیاسا, میں ازل سے تیرا پیاسا, نہ ہو خالی میرا کاسا, تیرے واری تیرا بالک. برا فانا لکا ذکر, برا فانا لکا ذکر. بہت مبارکباد پیش کرتے ہوئے تمام سنی رضوی سوسائٹی کو, اور بالخصوص ہمارے نذیر بھائی
इनके तमाम साथी सब जिनके मैं नाम भी नहीं जानता और लेकिन अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। नौजवान बहुत तादाद में नजर आ रहे हैं, ये बहुत खुशी की बात है, देखकर बहुत खुशी हुई। अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सब का जिक्र करना जिक्र सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। कल इंशाअल्लाह जो महफिल होगी कल दोपहर में 2 बजे कहाँ? अलमेर शहर में गौसिया मस्जिद अल रजा मस्जिद में इंशाअल्लाह कल 2 बजे महफिल होगी। जोहर की नमाज के फौरन बाद इंशाअल्लाह वहाँ मजीद कलाम तमाम जो मेहमान हैं हम सब पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मैं इस वक्त दावत दे रहा हूँ आलमी शोहरत याफ्ता सना खान, हम सब के दिलों की धड़कन पूरी दुनिया में हुजूर की सना और तौसीफ जिनका हवाला और पहचान है, बेशुमार जिनसे मोहब्बत करने वाले चाहने वाले पूरी दुनिया में मौजूद हैं, मुनफरिद लबो लहजे के हामिल सना खान, आलमी शोहरत याफ्ता हम सब की पसंदीदा सना खान, कराची पाकिस्तान से तशरीफ लाए हुए अलहाज मोहम्मद यूसुफ मेमन नजराना अकीदत पेश करने की सआदत हासिल करें।